أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. انشاءاللہ تعالی آج ہم کوئی کام دشوار اور مشکل ہو جانے کے وقت کی دعا پڑھنا سیکھیں گے. جب بھی کوئی کام دشوار ہو جائے یا کوئی مشکل آن پڑے تو یہ دعا پڑھا کریں، انشاءاللہ مشکل حل ہو جائے گی. دعا یہ ہے، چلیں اس دعا کو پڑھنا سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت سهلا إذا شئت. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اس کا ترجمہ سماعت فرمائیں. اے اللہ، کوئی کام بھی آسان نہیں بجز اس کے کہ جس کو تو آسان فرما دے، اور تو جب چاہے سنگلاخ زمین کو بھی نرم و ہموار کر دے.